لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر آنے والے دنوں میں اسرائیل کی طرف سے ایران کے خلاف اقدامات کے امکانات کے نتیجے میں تیل گیس کی بین الاقوامی قیمتیں نئی بلندیوں پر پہنچ گئی ہیں۔ یورپین برینٹ کراڈ آئل $79.97، دبئی کراڈ آئل $79.11 اور اوپیک باسکٹ میں شامل 20 ملکوں کے خام تیل کی قیمت $90.10، امریکی ڈبلیو ٹی آئی کراڈ آئل $85.37، ویسٹرن کینیڈین سلیکٹ آئل $72.62 فی بیرل تک پہنچ گیا۔ آئندہ 2 سے 3 مہینوں میں پاکستان کو مختلف مراحل میں مسلسل قیمت بڑھانا ہوگی اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت 350 روپے فی لیٹر تک پاکستانی عوام کو امکانی طور پر دینا پڑے گی۔